नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात रमज़ान स्पेशल लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। आइए स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आप सबको मुतारिफ कराते हैं। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से इस्तकबाल करना चाहेंगे क़ारी फजलुर रहमान साहब, आपका पुरतपाक खैर है, खुश आमदीद कहेंगे सना, आपका भी इस्तकबाल है। और नाज़रीन थोड़ी देर में इंशाअल्लाह मौलाना साहिबान भी हमारे दरमियान होंगे और उनसे इंशाअल्लाह लैलतुल क़द्र के बारे में बहुत सारी मालूमात आप सब तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल अपने इस प्रोग्राम का, अपने इस बज़्म का आगाज़ अल्लाह ताला के पाक कलाम से करते हैं। क़ारी साहब से मुअद्दबाना इल्तिमास है कि तिलावत कुरान पाक से हमारे अज़हान को मुनव्वर करें, हमारी समातों को मुअत्तर करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। सलामुन हिय हत्ता मत्लइल फज्र। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह। क़ारी साहब बर मौका बर महल एक बार फिर आपके हुस्न इंतखाब की दाद देते हैं कि आज हमारे मौजू से ही मिलती जुलती आपने जो है वो सूरह का इंतखाब किया। और ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि ये वो सूरह है जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी बेशबहा नेमतों के साथ साथ उस अजीम नेमत का जो उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली है लैलतुल क़द्र, उसका जिक्र किया है। तो इंशाअल्लाह थोड़ी देर में बहुत सारी बातें इस सूरह के ताल्लुक से भी होंगी, लैलतुल क़द्र के ताल्लुक से भी होंगी, लेकिन उससे पहले हम सना के पास चलते हैं और सुना है कि वो भी एक नज़्म पेश कर रही हैं शब क़द्र से मुताल्लिक़। आगाज़ कीजिए सना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हर सू जहां में रहमतों बरकत से छाई है। हर सू जहां में रहमतों बरकत से छाई है। उठ जाओ मोमिनों के शबे क़द्र आई है। उठ जाओ मोमिनों के शबे क़द्र आई है। हर सू जहां में रहमतों। तौबा करो गुनाह से सजदे में तुम रहो। तौबा
جو دل میں دبے درد ہے وہ رب سے تم کہو، ہر سو جہاں میں رحمتوں، رحمان اس کا نام ہے، عالم میں ہے جدا، بخشے گا گناہوں کو وہی سب کا ہے خدا، اٹھ جاؤ مومنوں کے، مالک میرا رہ رہ کر عمل ہانپ رہا ہے، مالک میرا رہ رہ کر عمل ہانپ رہا ہے، دل جرم کے احساس سے اب کانپ رہا ہے، اٹھ جاؤ مومنوں کے، جب مانگتی جاؤں تو کوئی حد نہیں ہوتی، جب مانگتی جاؤں تو کوئی حد نہیں ہوتی، سنتے ہیں کہ اس شب میں دعا رد نہیں ہوتی، اٹھ جاؤ مومنوں، امت کو عبادت پہ محمد نے ابھارا، امت کو عبادت میں محمد نے ابھارا، اس رات میں اللہ نے قرآن اتارا، اٹھ جاؤ مومنوں کے شب قدر آئی ہے، اٹھ جاؤ مومنوں کے۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت نظم، بہت خوبصورت پیغام، کاش کہ ہر انسان، ہر بندہ مومن اس مقدس شب میں عبادتوں کا اہتمام کرے، دعاؤں کا اہتمام کرے، جیسے کہ ابھی آپ نظم میں بھی سنا کہ وہ مقدس شب ہے جس میں قرآن پاک نازل ہوا، جس میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی، بڑی تعداد میں فرشتے آسمان سے زمین پر اترتے ہیں، اور صبح سے لے کر رات سے لے کر طلوع فجر تک یہ رات جو ہے وہ رحمت ہی رحمت ہے، سراپا رحمت ہے، سراپا برکت ہے، سراپا مغفرت ہے۔ تو بہت ساری باتیں ہوں گی انشاءاللہ اس موضوع کے تعلق سے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے، پروگرام کے سلسلے کو اگلے پڑاؤ کی جانب لے چلتے ہیں۔ اسٹوڈیو میں تشریف لا چکے ہیں ہمارے ملک کے بہت ہی مشہور و معروف علماء کرام، آپ سب کی طرف سے اور اپنی طرف سے استقبال کرنا چاہیں گے جناب مولانا محمود احمد قاسمی صاحب کا۔ پرتپاک خیر مقدم ہے مولانا صاحب تمام ناظرین کی طرف سے، اسی طرح پرتپاک خیر مقدم ہے مولانا اعجاز ارشد قاسمی صاحب آپ کا بھی تمام ناظرین کی طرف سے، اور ناظرین ایک بار پھر ہماری پوری ٹیم کی جانب سے آپ سب کو اس پروگرام میں شریک کرتے ہیں۔ تو جیسے کہ ابتدا میں عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ آج لیلۃ القدر سے متعلق گفتگو ہوگی، اس میں کیے جانے والے عبادات، اعمال، بہت ساری باتیں ہیں جن کے بارے میں انشاءاللہ مولانا صاحب سے ہم رہنمائی حاصل کریں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یوں تو رمضان المبارک نیکیوں کا موسم بہار ہے، ہر روز ہی عبادت میں صرف ہوتا ہے، ہر دن عبادت میں صرف ہوتی ہے، عبادت میں صرف ہوتا ہے، ہر شب عبادت میں صرف ہوتی ہے، لیکن جوں جوں رمضان المبارک اپنے اختتام کی جانب بڑھتا ہے، عبادتوں کا، اعمال حسنہ کا زور بڑھتا جاتا ہے، اور لیلۃ القدر اس کا نقطہ عروج بن جاتا ہے۔ لیلۃ القدر کے بارے میں جیسا کہ بارہا کہا جا چکا ہے کہ اس کی کوئی تخصیص نہیں ہے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات فراموش کرا دی گئی،
ان کو اس بات کی جو ہے وہ تعین کی گئی تھی، لیکن کسی وجہ سے اسے یہ امت کی بہتری کے لیے، بھلائی کے لیے، مصلحت کے لیے اسے فراموش کر دیا گیا۔ اب بہتر یہ ہے کہ اسے رمضان مبارک کے آخری 10 دنوں میں یا آخری 10 راتوں میں تلاش کیا جائے۔ تو لیلۃ القدر کے بارے میں اغلب یہ خیال ہے بہت سے لوگوں کا کہ یہ عموماً 27ویں شب میں ہی ہوتی ہے۔ اگر یہ 27ویں شب میں ہی ہوتی ہے تو اس کے بارے میں کیا احادیث سے یا علماء اکرام کے اقوال سے کیا سند ملتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامد مصلین اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، اللہ رب العزت نے اس ماہ مبارک کو عبادات کا ایک خاص سیزن بنایا ہے، اور اس پورے ماہ مبارک کا ایک نچوڑ اور خلاصہ کہہ لیجیے یہ اخیر عشرہ ہے۔ ایک روایت ہے جس کے راوی ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت جوہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول سے سوال کیا اور پوچھا کہ اللہ کے رسول، اگر مجھے شب قدر مل جائے اور وہ رات 27ویں شب ہو تو اس میں کیا کروں؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بھئی اللہ رب العزت نے اس بات کی تخصیص نہیں کی ہے کہ وہ رات 27ویں ہی شب ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے تاکہ اور جو ایام ہیں ان ایام میں جو نفلی عبادات ہیں ان نفلی عبادات سے لوگ غافل نہ ہو جائیں، تو اس لیے 27ویں شب کی تخصیص ہو کہ آج ہی کی رات میں شب قدر ہوگی، وہ مناسب نہیں ہے۔ اور یہ طے کر دینا کہ آج ہی کی رات میں 27ویں شب میں ہی شب قدر ہے، اچھی بات نہیں ہے۔ اور یہ بھی رسم و رواج کے طور پر ہے کہ آج کی رات میں بہت سے لوگ چراغاں کرتے ہیں اور ایک خاص اہتمام کرتے ہیں شب بیداری کا مسجدوں میں اور دیگر جگہوں پہ، اور کھانے پکانے کا بڑا ایک رواج ہوتا ہے۔ اس سے اجتناب و پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ جی مولانا صاحب، بڑی تعداد میں فرشتے اترتے ہیں روح الامین حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ، اور ان کے ساتھ پختہ احکامات ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جیسے کہ سورہ قدر میں بھی بتایا گیا ہے کہ تنزل فیہا ملائکۃ والروح باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ تو یہ جس میں جو یہ احکامات لے کر اترتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام یا دیگر فرشتے، تو یہ احکامات کیا ہوتے ہیں؟ یہ کس چیز سے وابستہ ہیں؟ انسان کی حیات سے، اس کی تقدیر سے، یا کچھ دوسرے احکامات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین، اما بعد۔ شب قدر کی تو گناگو فضیلتیں ہیں، ظاہر ہے کہ 1000 مہینوں کی راتوں سے افضل اسے قرار دیا گیا ہے۔ تو جیسا کہ آپ نے کہا کہ جہاں اس کی فضیلتیں عبادات کے معاملے سے ہے، اسی طریقے سے احکامات کے باب میں بھی اس کی فضیلتیں ہیں کہ اس رات فرشتے اترتے ہیں، فرشتے ہوتے ہیں، بلکہ کہا جاتا ہے کہ اتنے فرشتے زمین پر آتے ہیں کہ ہر جگہ فرشتے ہی نظر آتے ہیں انسان کی جگہ، اتنے فرشتے اتنی بڑی کثیر تعداد میں ہوتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ فرشتے تو سراپا رحمت کے لیے ہی ہوتے ہیں، کسی زحمت کے لیے تو ہوتے ہی نہیں ہے، تو یہاں انسانی دنیا کے لیے یا انسانیت کے لیے وہ رحمت بن کر کے آتے ہیں۔ دوسری یہ کہ اس رات کی جو خاص طور سے اگر فرشتے خود دیکھتے ہیں اپنے انسانوں کو یہ کرتے ہوئے، عبادت کرتے ہوئے، تو فرشتوں کو بھی رشک آتا ہے کہ دیکھو یہ انسان کس طریقے سے عبادت کرتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی بجا طور پر فرشتوں کے سامنے رشک کرتے ہیں اپنے بندوں پر کہ دیکھو میرے بندے کس طریقے سے میری عبادت میں سرب سجود ہے، پوری رات عبادتیں کر رہے ہیں، پوری رات قیام میں مبتلا ہیں، پوری رات تہجد میں مبتلا ہیں۔ تو فرشتوں کے سامنے فرشتوں کو بھیجتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کہ جا کر کے دیکھو میرے بندوں کو کہ کس طریقے سے میرے احکامات کی تعمیل میں وہ عبادت کر رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی ظاہر ہے کہ اچھا لگتا ہے کہ ہمارے بندے ہمارے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ بندوں کو بھی کرنا چاہیے کہ اس رات کی فضیلت کے بارے میں جیسا کہ آیا ہے کہ 1000 رات مطلب 1000 مہینے کی راتوں سے بہتر، 1000 رات سے بہتر نہیں، 1000 مہینے، اور اس کو جو کاؤنٹ کیا گیا ہے تو تقریباً 83 سال 4 مہینے کے قریب ہوتا ہے۔ اور اس کے پس منظر بھی یہی ہے کہ کچھ صحابہ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا تھا جو سورہ قدر کے شان نزول میں آتا ہے کہ پچھلی انبیاء میں کچھ انبیاء ایسے گزرے ہیں جنہوں نے جہاد میں 80 سال گزار دیے تھے۔ اب صحابہ کرام کو رشک ہونے لگا کہ ان لوگوں نے تو اپنی زندگی اتنی لمبی زندگی پائی تھی کہ صرف جہاد میں 80 سال گزار دیے، تو ظاہر ہے کہ ان کی فضیلت کو تو ہم پا نہیں سکتے۔
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب صحابہ اس طریقے کا رشک کرتے نظر آئے سابقہ انبیاء پر، تو اسی وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ دیکھو امت محمدیہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا فضل تھا کہ اسی وقت یہ آیت نازل ہوئی اور اس میں کہا گیا کہ تم کو ایک رات ایسی دی گئی ہے جو 1000 سال 1000 مہینے کی رات سے بہتر ہے، اور اس کو کاؤنٹ کیجیے تو ٹھیک 80 سال سے زیادہ ہو جاتا ہے، یعنی 83 سال۔ اگر ہم اپنی زندگی میں 10 راتیں بھی اگر پا لیتے ہیں پوری زندگی میں، تو سمجھ لیجیے کہ 800 سال کی عبادت یہ عمر نوح کے برابر ہو جاتا ہے۔ تو 800 سال کی عبادت کا ہمیں ثواب مل رہا ہے ایک رات کی عبادت میں یا 10 راتوں کی عبادت میں۔ تو اس لیے اس رات کی عبادت کے لیے یہی وجہ ہے کہ حدیث میں کہا گیا ہے نا کہ خوش قسمت ہے وہ لوگ جنہوں نے اس رات کی جو فضیلت ہے یا اس رات کو پا لیا، اور بدقسمت ہے وہ لوگ جو اس رات سے محروم رہے۔ بالکل بالکل مولانا صاحب، ایک بار پھر آتے ہیں سورہ کی جانب۔ اس میں امر رب سے کیا مراد ہے، امر ربہم سے کیا مراد ہے، یہ کون سے اوامر ہیں؟ اس میں جو قضاء اور تقدیر کے جو مسائل ہیں جی، اس میں روح الامین جبریل امین اور دیگر فرشتے اللہ کے اس قضاء اور تقدیر کو لے کر کے اس دنیا میں آتے ہیں اور نازل ہوتے ہیں۔ اور بعض روایت میں آتا ہے کہ روح سے مراد ایک خاص فرشتہ ہے جو کبھی اور نازل نہیں ہوتا ہے، صرف اسی رات پہ ہی اللہ کے اس امر کو اور قضاء اور تقدیر کو لے کر کے نازل ہوتا ہے۔ بالکل مولانا صاحب، یہاں پھر ہم آتے ہیں عبادات کی جانب۔ اب بہت سے لوگ ہیں جو کسی شرعی مجبوری کی وجہ سے، جیسے خواتین ہیں وہ کسی مجبوری کی وجہ سے اس رات کا وہ حق ادا نہیں کر سکتی، عبادات میں اس طرح سے مصروف نہیں رہ سکتی، قرآن پاک کی تلاوت نہیں کر سکتی، تو اب دل تو چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب کی مستحق وہ بھی ہوں، تو وہ اپنا حق یا اپنا اجر اس رات میں کیسے تلاش کریں اگر کوئی شرعی مجبوری ہے تو؟ دیکھیے اس کے لیے اگر کوئی شرعی مجبوری ہے، مثال کے طور پر نماز نہیں پڑھ سکتے، تلاوت نہیں کر سکتے ہیں، تو اس کا طریقہ بہت آسان طریقہ ہے کہ گھر کے کسی کنارے میں وہ بیٹھیں اور اللہ کی طرف لو لگا کر کے بیٹھیں۔ تسبیحات سے تو انکار نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کریں، تسبیحات میں مبتلا رہیں، قرآن کریم کی تلاوت بھی کر سکتی ہیں بغیر اس کو قرآن کریم کو ٹچ کیے ہوئے، اس کو صرف ٹچ کرنا منع ہے، لیکن ایسے اگر تلاوت کرنا چاہے تو تلاوت کر سکتے ہیں اس حالت میں بھی، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ قرآن جو بھی قرآن کی آیتیں یاد ہے، اور اتنا بھی اگر نہیں ہو تو کوئی دوسرا آدمی قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے وہ سماعت کریں، اس کی بھی برابر کی فضیلت مل جائے گی۔ تسبیحات کیا کیا ہیں؟ تسبیحات تو اس میں کوئی پابندی نہیں ہے اس رات کے لیے کہ کوئی مخصوص تسبیح پر ہی ہے، اور بلکہ اس میں تو وہی جو حضرت عائشہ کو ایک دعا سکھائی گئی تھی، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا، اگر ان دعاؤں کا اہتمام کیا جائے تو اس سے بہتر دعا توبہ کے عنوان سے یا معافی کے عنوان سے اور کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ یہ دعا معصور ہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چہیتی بیوی حضرت عائشہ کو سکھایا تھا کہ یہ دعا اس رات میں اگر مل جائے تو پڑھا کرو، تو اس لیے اس دعا کا خاص طور سے اہتمام کرنا چاہیے۔ اور صلاۃ التسبیح کا بھی بہت ساری جگہوں پر اہتمام ہوتا ہے، اگرچہ صلاۃ التسبیح کی روایت میں بہت اختلاف ہے، بعض فقہا اس کو ضعیف لکھتے ہیں اس روایت کو، لیکن بہرکیف ضعیف کے بھی اگر ہے تو ترغیب کے باب میں اس کو لیا جا سکتا ہے، اور صلاۃ التسبیح کا بھی اہتمام کیا جا سکتا ہے، یہ بہت اہم نماز ہوتی ہے۔ بالکل، ابھی جیسے مولانا صاحب ذکر ہو رہا تھا کہ آخری عشرہ ہے اور جہنم سے نجات کا یا خلاصی کا عشرہ ہے، چھٹکارا پانے کا یہ عشرہ ہے، اور اب لیلۃ القدر ہے، ظاہر سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی دعا رد نہیں کرتا، تو ہر انسان کی پہلی خواہش یا پہلی تمنا تو یہی ہوتی ہے کہ اسے جہنم سے نجات مل جائے۔ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے، آخرت کی زندگی دائمی ہے، باقی رہنے والی ہے، اس میں اگر جہنم سے نجات مل جائے تو سمجھیے اس نے دین بھی پالی، دنیا بھی پالی۔ کس طرح اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرے یا جہنم سے نجات طلب کرے؟ دیکھیے جہنم کا جب تذکرہ آتا ہے تو اس کو سن کر کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ جبریل امین علیہ السلام گھبرائے ہوئے آئے اللہ کے رسول کی خدمت میں، تو اللہ کے رسول نے پوچھا بھی کیا بات ہے، کیوں اتنے گھبرائے ہوئے ہم؟ تو عرض کیا کہ اللہ کے رسول، اللہ رب العزت نے جہنم کو خوب بھڑکایا ہے، اس کے خوف سے اور اس کے ڈر کی وجہ سے میں یہاں آیا ہوا ہوں۔ تو اللہ کے رسول نے پوچھا کہ بھئی جہنم کے جو طبقات ہیں ان جہنم کے طبقات میں کن کن لوگوں کو ڈالا جائے گا؟ تو حاویہ ہے، جہنم ہے، سقر ہے، سعیر ہے، لظا ہے، حطمہ ہے، یہ سب وہ جگہ ہیں، وہ طبقات ہیں جو سینٹرل جیل کہہ لیجیے آپ، جس میں یہودیوں کو، صابئین کو، مجوسیوں کو اور منافقین کو، مشرکین کو ڈالا جائے گا۔ لیکن جو سب سے ایک ہلکا طبقہ ہے جس کو جہنم کہا جاتا ہے، جبریل امین نے کہا کہ اللہ کے رسول جہنم، تو اللہ کے رسول نے فرمایا بھئی کیا بات ہے، جہنم جہنم کر رہے ہو، آگے کیوں نہیں بولتے؟
تو عرض کیا کہ اللہ کے رسول مجھے شرم آتی ہے آگے بولتے ہوئے اس جہنم کے حصے کے اندر آپ کی امت کے لوگ ڈالے جائیں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میری امت کے بہت سے افراد ایسے ہوں گے جن کو فرشتے ان کے منہ میں اور جبڑوں میں ہاتھ ڈال کر کے جہنم کی طرف گھسیٹ رہے ہوں گے، اور بہت سی خواتین ایسی ہوں گی جن کی جوڑوں کو پکڑ کر کے بالوں کو پکڑ کے جہنم میں گھسیٹ کے لے کے جا رہے ہوں گے. تو یہ بہت ہی خطرناک مسئلہ ہے، اور جہنم کا عذاب سن کر کے تو روکٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہر بندے مومن کو اللہ رب العزت کے عذاب سے پناہ مانگنا چاہیے، اور اللہم اجرنا من النار یا اللہم اجرنی من النار اس کے ورد خاص طور سے کرتے رہنا چاہیے. انسان کے کہیں نہ کہیں اعمال میں کوتاہی ہو جاتی ہے، کمی ہو جاتی ہے، گناہ سرزد ہو جاتے ہیں، شعوری طور پر، لاشعوری طور پر، دانستہ طور پر، نادانستہ طور پر. ایسے میں وہ کون سے اعمال حسنہ ہیں جو ان کا کفارہ ہو سکتے ہیں، ان کی تلافی ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، انسان ہے، اس سے غلطی ہونا فطری امر ہے. غلطی تو انسان سے ہوگی ہی. کل بنی آدم خطاؤن کہا گیا ہے کہ ہر انسان خطا کار ہے. کوئی انسان معصوم عن الخطا والنسیان نہیں ہو سکتا. تو غلطی سرزد ہونا تو فطری امر ہے. لیکن خیر الخطائین التوابون، کہ خطا کاروں میں بھی جو بہتر خطا کار وہ ہیں جنہیں اپنے گناہ پر ندامت ہو، وہ توبہ کر لے. توبہ کا مطلب ہی وہی ہوتا ہے کہ گناہ پر آدمی نادم ہو جائے، اور ندامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں آئے، روئے، گر گرائے، اپنے گناہ کی معافی طلب کرے. اور اس کے توبہ کی جو سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے. ایک تو یہ کہ اس پر ندامت ہو اپنے گناہ پر، اور دوسری یہ کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم، کہ ہم آئندہ اس طرح کے گناہ نہیں کریں گے. ورنہ آدمی گناہ کرتا رہے، توبہ کرتا رہے، تو اس سے بھی کوئی حاصل نہیں ہوگا. گناہ کرتا رہے، معافی مانگتا رہے. بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ گناہ کیا اور اگر توبہ کر لیا تو کیا ہوا، گناہ تو دھل گئے. لیکن جیسے آپ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب، اس پہ آپ سے چاہیں گے کہ تھوڑی سی اور تفصیل طلب کریں کہ بہت سے لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم حج کر لیں گے ہمارے گناہ دھل جائیں گے. کئی حج کرتے ہیں لیکن پھر وہ گناہوں میں مبتلا ہوتے ہیں. تو کیا اللہ کے نزدیک ان کی توبہ، ان کی ندامت قبول ہوتی ہے؟ نہیں، سیدھا حج کر لینے سے ایسا ہے کہ بالکل آدمی پاک صاف ہو جائے یا معصوم ہو جائے، ایسا نہیں ہے. بلکہ کچھ ایسے بڑے گناہ ہیں یا کچھ حقوق العباد کے تعلق سے ہیں. حقوق اللہ تو معاف ہو جاتے ہیں، حقوق العباد کے تعلق سے ہیں، وہ کہاں معاف ہونے والے ہیں؟ وہ تو بندہ ہی معاف کریں گے. جو اللہ جب میدان محشر قائم ہوگا، میزان عدل قائم ہوگا، تو وہاں پر پھر جو بندوں کے حقوق ہے وہ تو بندوں ہی کے ذریعے سے جو ہے لین دین کا معاملہ ہوگا وہاں پر. تو اس طرح یہ کہنا کہ ہم حج کر لیں گے یا عمرہ کر لیں گے اور تمام گناہوں سے دھل جائیں گے، بالکل پاک صاف ہو جائیں گے، یہ بے تکی باتیں ہیں. جو اعمال ہیں، جو گناہ ہوئے ہیں، جو بدعمالیاں ہیں، اس پر ندامت، اور ندامت کے بعد آئندہ نہ کرنے کا عزم، یہ توبہ کی دونوں شرطیں ہیں. یہ شرط اگر پوری ہوگی تبھی توبہ قبول ہوگی. اب یہ ہے کہ ہم توبہ کر رہے ہیں اور دل میں خیال ہے کہ پھر باہر جا کر کے وہ گناہ کر لیں گے، تو یہ کیسی توبہ ہوئی؟ اس لیے اصل تو وہی ہے کہ ہم آئندہ اس طرح کے گناہ نہ کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایسے گناہ نہ ہونے کی توفیق بھی مانگنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ راہ حق پر چلائے. بالکل. صحابہ کرام کی مثال ہمارے سامنے ہے. حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کے درمیان ایک واقعہ ہوا تھا، مختصر سا واقعہ ہے، لیکن یہ ہے کہ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں بیٹھے ہوئے تھے. حضرت ابوبکر نے فرمایا کہ اس قافلے کا کمانڈر اسے بنا دیتے ہیں. حضرت عمر نے کہا کہ نہیں، اسے نہیں، اسے بنا دیتے ہیں. تو حضرت ابوبکر نے فرمایا ایسا لگتا ہے کہ آپ میری مخالفت پر کمر بستہ ہیں. تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ حاشا، نہیں، ہرگز نہیں، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں، لیکن آپ کو مجھے ایسا کہنا نہیں چاہیے تھا. تو حضرت ابوبکر نے فرمایا عمر مجھے معاف کر دیں. حضرت عمر کہتے ہیں نہیں، میں آپ کو معاف نہیں کروں گا. وہ کہتے ہیں عمر مجھے معاف کر دیں. وہ کہتے ہیں نہیں. وہ کہتے ہیں رسول پاک سے شکایت کروں گا. کہتے ہیں چلے جائیں. حضرت ابوبکر سرپٹ دوڑتے ہیں، آدھی چادر ان کے شانوں پر ہے، آدھی چادر جو ہے وہ زمین پر ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ ابو قحافہ کے بیٹے کسی سے لڑ کے آ رہے ہیں. آتے کے ساتھ فریاد کرتے ہیں کہ رسول اللہ، عمر مجھے معاف نہیں کر رہے. تو کہتے ہیں کہ عمر کیا ہوا؟ وہ کہتے ہیں کہ میں ان کو نہیں معاف کروں گا تو کسے معاف کروں گا؟ انہیں تو میں نے تبھی معاف کر دیا تھا، میں دیکھنا یہ چاہتا تھا کہ میرا بھائی کرتا کیا ہے. تو حضرت ابوبکر فوراً کہتے ہیں کہ عمر کو کچھ نہ کہیں، میں نے ہی ایسا کہا تھا کہ آپ میری مخالفت پر تو کمر بستہ نہیں ہیں. تو یہ وہ لوگ تھے جنہیں خوف رہتا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ حقوق العباد میں کوئی کمی رہ جائے اور معافی مانگنے سے پہلے موت آ جائے. تو اس چیز کو ہم نے اپنی زندگیوں میں فراموش کر دیا ہے. دو کالرز ہیں، پروین زیدی اور سالار بھائی. سالار بھائی تھوڑا سا انتظار. پروین صاحب آپ سے مخاطب ہیں، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارا زکوٰۃ سے ہے کہ زکوٰۃ کی جو ملکیت کا بات ہو رہی ہے جی. تو اگر ہم لوگ مدرسے میں زکوٰۃ دیتے ہیں تو وہ تو انڈائریکٹ مولانا کے ہاتھ میں جیسے گئی تو ملکیت بچوں کو خرچ ہونا ہے، اس میں کوئی دقت تو نہیں ہے. اور دوسرا ہلو جی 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 دوسرا یہ ہے کہ جو یہ آواسی الفضلی یغفرلی تسبیح کس کی ہے، توبہ کی ہے یا کسی اور پڑھی جاتی ہے؟
और जो हमारे आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था तस्बीह तौबा की, वो वाली तस्बीह धीरे धीरे बता दीजिएगा, हम लिख लेंगे जी। और जो तस्बीह आपने अभी बयान की है वो जरा दोहराइए। हाँ, या वासी अल फजली या फिरली। मौलाना साहब ये आप तक पहुंच गए? ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। सालार भाई आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी सवाल ये है कि जो कुछ बंदे अल्लाह से रूठ जाते हैं, यानी उनका कोई नुकसान हो जाता है या वो चीज कोई मांगते उन्हें मिलती नहीं है, हाँ। तो क्या वो अपने ही नुकसान करते हैं? दूसरा सवाल बाजी की जैसे जो ज़कात की तरह खैरात जो लेना हक समझते हैं अपना, क्या उन्हें भी देने का हक है या उन्हें देना चाहिए? इस सवाल को जरा वाज़ेह कीजिए। जो अपना हक समझते हैं, नहीं दूसरे सवाल को। जैसे कोई लोग अपना फितरा ज़कात खैरात जो अपना हक समझते हैं लोगों से लेना, तो क्या वो लोग को भी देना जरूरी है, ये जानना चाहता था। ठीक है, ठीक है, आपका सवाल हम तक पहुंच गया। थोड़ा सा इंतजार, क्योंकि पहले डालते हैं एक नजर आज का दिन तारीख के आईने में। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 26वें रोज़े की आप लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह आपके तमाम रोज़े, तमाम इबादत, तमाम तिलावत को कबूल फरमाए और इतना अजर व सवाब अता फरमाए अपनी शान के मुताबिक जिसके आप हकदार हैं। इब्न खल्दून नाम के एक बहुत मशहूर मुफक्किर हुए हैं, उनका इंतकाल 26 रमज़ान सन 808 हिजरी को हुआ। फ़िक़ा, हदीस, अदब और उस ज़माने के तमाम उलूम में उन्हें महारत हासिल थी। बहुत सारी किताबें लिखी हैं, बहुत मशहूर हुए हैं और उनका नाम उस वक्त बड़े उस्तादों में लिया जाता था, बड़े अदब के साथ। तारीख़ लिखने का उन्होंने ऐसा अंदाज़ अपनाया था कि जो आसानी से मुसलमानों की तारीख़, मुआशरों की तारीख़ जो है वो पढ़ी भी जा सके और समझी भी जा सके। इन्होंने तारीख़ के ऊपर भी बहुत सारी किताबें लिखी हैं जिनसे लोगों को बहुत इफ़ादियत हासिल हुई है। अल तिबरानी की एक रिवायत है, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार ये बात फरमाई कि 3 लोगों के खाने का कोई हिसाब नहीं होगा। एक रोज़ेदार, एक सहरी खाने वाला और एक अल्लाह की राह में हर वक्त काम करने के लिए तैयार रहने वाला। अब आप अंदाज़ा करिए कि हदीस से ये बात साबित है कि कोई भी इंसान एक कदम आगे नहीं बढ़ सकेगा जब तक इन 5 नेमतों के बारे में उससे सवाल नहीं हो जाएगा। एक उम्र जो आपको मिली वो कहाँ गुजारी, जो जवानी मिली वो कैसे गुजारी, माल कैसे कमाया, माल कैसे खर्च किया और जितना इल्म पहुँचा उस पर कितना अमल किया। अब रोज़ेदार या सहरी खाने वाले इन सवालों से भी बच जाएंगे। यहाँ ये बात ध्यान रहे कि तमाम इंसानों को जो हलाल रोज़ी होगी, हलाल रिज़्क़ होगा उसका हिसाब देना है और जो हराम रोज़ी होगी या हराम रिज़्क़ होगा उसका अज़ाब भुगतना है। एक बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है भूख की हालत में घर से निकले तो रास्ते में उन्हें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मिले। उनकी भी हालत यही थी कि कई दिन का फाका था। आगे चले तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मिले, उनका भी यही हाल था कि कई दिन का फाका था। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाग में पहुँचे। जब उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पाई तो बहुत खुश हुए, दौड़े और एक बकरी का बच्चा ज़िबा किया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए चंद खजूरों के गोशे जो हैं वो भेजे कि इतने आप ये तनामुल फरमाएं, इतने खाना बन रहा है। और जब खाना बन के आया है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें से थोड़ा सा गोश्त निकाल के एक हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए भेजा और ये कहा कि वो भी कई दिन की भूखी है, उन्हें गोश्त पहुँचा दो। उसके बाद जब खाना शुरू किया है तब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को ये बात कही है कि ये वो नेमतें हैं जिनका हमें अल्लाह के यहाँ हिसाब देना है और कुरान की सूरत पढ़ी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, कल्ला सौफ़ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून, कल्ला लौ तअलमून इल्मल यक़ीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। मतलब तुम्हें नेमतों का हिसाब किताब देना है। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि इन नेमतों के हिसाब किताब में कितने लोग फंसेंगे, किस तरह से माल कमाया, कहाँ खर्च किया, ज़िंदगी कहाँ गुजारी, जवानी कहाँ गुजारी, इल्म पे कितना अमल किया।
یہ تمام وہ سوالات ہیں جن کے جواب دینے ضروری ہیں، لیکن روزے دار اور سحری کھانے والے اس سے مستثنا ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ ناظرین ایک بار پھر کالرز کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ پہلے نیلوفر آپ سے بات کریں گے، پھر گل بہار سلطانہ صاحبہ آپ سے بھی بات کریں گے، تھوڑا سا انتظار۔ نیلوفر سوال بتائیے۔ ہاں مولانا صاحب، میں ہندی قرآن پڑھتی ہوں، کیا میرا قرآن قبول ہو جائے گا؟ ٹھیک ہے، بہار سلطانہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم سب جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ جی باجی، آپ لوگ بتاتے ہیں جیسے کہ زکوٰۃ جو ہے آپ اپنے رشتہ داروں سے زیادہ مستحق ہوتے ہیں، لیکن اگر ہم لوگ زکوٰۃ رشتہ داروں کو بنا بتائے دے کے مطلب یہ زکوٰۃ کا پیسہ، تو کیا یہ گناہ تو نہیں ہوگا؟ مان لو وہ زکوٰۃ نہیں کھاتے، زکوٰۃ کا پیسہ نہیں لیتے ہوں۔ ٹھیک، تھوڑا سا انتظار، تمام سوالات محفوظ ہیں ہمارے پاس، لیکن یہاں لے رہے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، اس کے بعد انشاءاللہ سوال و جواب کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ 2 کالرز اور شامل کر رہے ہیں اور پھر انشاءاللہ رہنمائی کا سلسلہ شروع ہوگا۔ ریحانہ صاحب آپ بتائیے سوال کیا ہے آپ کا؟ سوال یہ ہے کہ ہم بہت بیمار رہتے ہیں، 1 سال سے ہمارے پیر میں بہت درد ہے، بندی ناٹھیونے میں بہت درد ہے، اس وجہ کر ہم پوچھنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کو دعاؤں میں بھی یاد رکھیں گے اور مولانا صاحب کوئی وظیفہ بھی بتائیں گے۔ نازیہ صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ باجی میرا یہ سوال ہے، جیسے کہ 1 ہفتے سے میرا طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور میرا روزہ بھی چھوٹ گیا ہے، اور ہم عید کے چاند میں جیسے کہ روزہ بھر سکتے ہیں یہ؟ عید کا چاند دیکھنے کے بعد؟ عید کے چاند میں جیسے کہ ہم روزہ بھر سکتے ہیں یہ جو چھوٹا ہے ہمارا روزہ؟ یہ بات آپ تک پہنچی مولانا صاحب؟ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ عید کے چاند کے بعد روزہ بھر سکتے ہیں، روزہ رکھ سکتے ہیں؟ جی، کیا اس بارے میں آپ کی رہنمائی کیا ہے؟ نہیں، اگر عذر ہے ان کے پاس میں تو روزہ چھوڑ دیں، بیماری ہے، اور انشاءاللہ عید الفطر کے بعد میں اس کی قضا کر لیں گے۔ جی، اب پروین صاحبہ کا جو سوال تھا، انہوں نے بتایا کہ کیا زکوٰۃ کی رقم مدرسے میں دی جا سکتی ہے؟ بچوں کی ملکیت کا کوئی سوال تھا اس میں۔ جی جی بالکل، یہ بہت اہم سوال ہے آج کے وقت میں۔ جو زکوٰۃ کی رقم دی جاتی ہے تو زیادہ تر لوگ ترجیح دیتے ہیں مدرسہ میں دینے کو، اس لیے کہ مدرسے میں عام طور سے وہی غریب اور یتیم نادار بچے ہوتے ہیں، تو وہاں دوہری فضیلت حاصل ہوتی ہے۔ ایک تو یتیم اور نادار بچوں کی کفالت کا بھی مسئلہ حل ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ وہ علم دین حاصل کرتے ہیں، تو اس لیے زکوٰۃ کا اہتمام زیادہ تر لوگ مدرسوں میں دینے کے لیے کرتے ہیں۔ اور زکوٰۃ ادا نہ صرف یہ کہ زکوٰۃ ادا ہوتی ہے بلکہ دوہری فضیلت ملتی ہے۔ اور جہاں تک وہ اس کا مسئلہ تھا کہ ہم اس کو ملکیت کا مسئلہ تھا، تو بالکل یہ صحیح ہے کہ وہ زکوٰۃ کی رقم جو مدرسے کے ذمہ دار ہوتے ہیں ان کی ملکیت میں دے دیتے ہیں، اور وہ پھر اپنے طور پر بچوں پر جیسے چاہتے ہیں وہ خرچ کرتے ہیں، اس میں کہیں کوئی قباحت نہیں ہے۔ جی، ایک سوال یہ بھی تھا، یہ آواز الفضل اغفر لی، کچھ انہوں نے اس طرح کی کوئی دعا بتائی تھی، یہ دعا کیسی ہے اور جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو رسول پاک نے تعلیم فرمائی، ایک بار وہ بھی دہرا دیجیے۔ یہ بھی بہت اہم تسبیح اور اہم دعا ہے، یا واسع الفضل اغفر لی، اس کا اہتمام کرتے رہنا چاہیے۔ اور دوسری دعا وہ لکھنے کے لیے کہہ رہی تھی، ٹھہر کر بتائیں، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ جی، اللہ تعالیٰ سے روٹھنا کیا انسان کا اپنا نقصان ہے؟ نہیں، بالکل نقصان ہے، اور بندہ اللہ سے روٹھے یہ تو بہت ہی نامناسب بات ہے، اس لیے کہ بندہ ہی ہے اور اللہ ہے۔ یا اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ ایک آقا ہے اور ایک غلام ہے، تو غلام اپنے آقا سے روٹ کے کہاں جائے گا؟ بندے کا تو مسئلہ یہ ہے کہ اپنے رب کو منائے اور اپنے آقا کو منائے۔ جی، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان مایوس نہیں ہوتا، نا امید نہیں ہوتا، لیکن تھک سا جاتا ہے، تو یہ جو تھکن ہے اس کو زائل کرنے کے لیے کیا؟ کبھی آدمی دیکھتا ہے کہ ظاہری طور پر کہ ہماری جو دعائیں ہیں قبول نہیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے لیے کیا مصلحت ہے اور کیا خیر و خوبی وہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ ہم یہ دیں گے تو اس کا کیا نفع ہے اور کیا نقصان ہے، اس لیے بہت ساری دعائیں جو قبول نہیں ہوتی ہیں اللہ رب العزت اس کو ذخیرہ آخرت بناتا ہے اور کل قیامت میں ثواب کی شکل میں ملے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اب ہندی میں اگر بہن قرآن پاک پڑھ رہی ہیں تو کیا اس کا اجر و ثواب عربی کے برابر ہے؟ دیکھیے، قرآن کریم میں جو باعث تبریک باعث برکت ہے وہ 2 چیزیں ہیں، ایک تو اصل الفاظ ہے اور دوسرے اس کے مفہوم ہے۔
हिंदी के ज़रिए से कुरान करीम के मफ़हूम को तो समझा जा सकता है और कुरान करीम के मफ़हूम और तर्जुमा को समझने का भी अलग सवाब है, तो वो सवाब तो हासिल होगा। लेकिन जो अरबी के ओरिजिनल अल्फाज हैं और उससे जो बरकत हासिल होती है और उसका जो सवाब होते हैं वो हिंदी टेक्स्ट में वो सवाब नहीं मिल सकेगा। इसलिए अरबिक के जो ओरिजिनल टेक्स्ट है उससे पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए और अगर नहीं आ रहा तो सीखने की कोशिश करें, तो उसमें दोनों फजीलत मिलेगी। कुरान जिस ज़बान में उतरा उसमें सीखने की जो फजीलत है उसका उसकी जगह उसका मकाम कोई दूसरी ज़बान नहीं ले सकती। हम उर्दू में पढ़ लें, हम हिंदी में पढ़ लें, किसी और ज़बान में पढ़ लें, लेकिन जिस ज़बान में उतरा है अगर उसको सीखने में हम कोताही करते हैं तो फिर हम अशरफुल मखलूक़ात कैसे हैं? जी जी। जूली साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? हमें सुन रही हैं जूली? ऐसा लगता है इनसे राब्ता नहीं रहा। महफूज भाई आप बताइए आपका सवाल क्या है? महफूज भाई हमें सुन पा रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई सवाल है जगह के बाद में। जी जी आपको सुन रहे हैं, अपना सवाल बयान कीजिए। जैसे किसी के पास सोना चांदी नहीं है, हेलो जी, किसी के पास सोना चांदी नहीं है और मान लो खेती है 18 से 20 लाख की, हाँ, और दूसरा सवाल ये है कि अगर वो किसी को ट्रैक्टर फाइनेंस कराया था, हेलो महफूज भाई जरा ठहर कर पहले टीवी का वॉल्यूम म्यूट कीजिए और उसके बाद ठहर ठहर कर अपने दोनों सवाल बताइए। सवाल बहुत अहम है आपके। पहले तो आपने कहा 10-20 लाख की खेती है, इस पर ज़कात किस तरह देनी है? उनके पास 18 से 20 लाख की खेती है उनके पास, है ना। और दूसरा सवाल ये है मैम कि वो उनके पास ट्रैक्टर फाइनेंस कराता है और कुल उनका 2.5 लाख रुपए मतलब दूसरा कर्जा बचा हुआ है। ये दूसरा सवाल आप तक पहुंचा मौलाना साहब? नहीं समझ में आया। ठीक है, कोशिश करते हैं महफूज भाई आपके सवाल को समझने की। जूली साहबा का सवाल ले रहे हैं। जी बताइए आपका सवाल क्या है? ऐसा लगता है जूली एक बार फिर फोन लाइन पे नहीं है। मटिया महल चल रहे हैं और वहां के मनाजर देखते हैं। ये है मटिया महल का इलाका जो कि पूरी तरह से अब गुलजार हो चुका है, ईद की तैयारियों से सज चुका है। तमाम रोजेदार बाजारों में मौजूद हैं और ईद की तैयारियां कर रहे हैं। साथ में रमज़ान के आखिरी अशरे का एहतमाम चल रहा है। ईद की तैयारियों में ख़ास तौर पर कपड़ा होता है, लिबास होता है, जूते होते हैं और साथ ही साथ मुंह मीठा करने का सामान और उसकी तैयारी भी होती है। शीर बनाने के लिए सिवई, और सिवई मुख्तलिफ अंदाज की मटिया महल में इस वक्त सजी हुई है और तमाम लोग इस वक्त खरीदारी में मसरूफ़ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका क्या नाम है? मोहम्मद फरहान। फरहान साहब, कौन कौन सी सिवैयाँ आपके पास है? हमारे पास तो बहुत सारी वैरायटी की सिवैयाँ होती हैं। ये हैं मशीन की बनी हुई है, वो बनारस से आती हैं। किमामी सिवैयाँ स्पेशल रमज़ान के लिए ही आती हैं। और इसके अलावा ये पीले कलर की जो है, इसमें थोड़ा सा कलर डाल देते हैं हम रमज़ान की वजह से। है ये भी बनारसी? देखिए साहब, बनारसी है यहाँ पर सिवई, यहाँ पर मशीन की सिवई बनाई हुई है। ये मशीनी सिवई कहलाती है। ये ट्रेडिशनल स्टाइल है सिवई का और वो बारीक सी बहुत नाजुक सी आपको दिख रही हैं। 2-3 स्टाइल में दिख रही हैं। ये बनारसी होती है बहुत। ये किवामी सिवई बनाने में बहुत बढ़िया होती है, बहुत बढ़िया। बाल से ज़्यादा बारीक और बहुत सॉफ्ट होती है ये। और किवामी जो सिवई होती है उसमें खाई जाती है। और इसके अलावा यहाँ पर फेनी है, यानी कुल मिलाकर जो शीर का सारा सामान है यहाँ पर मौजूद है। और यहाँ पर देखिए रौनकों में इजाफा होता चला जा रहा है। सिवई की एक और दुकान आपको दिखाता हूँ, सजी धजी, और तमाम खरीदार इस वक्त मसरूफ़ नज़र आ रहे हैं खरीदारी करते हुए। अस्सलाम वालेकुम। सलाम। कौन सी सिवई खरीदिएगा? ये खरीदोगे फैनी। फैनी खरीदिएगा। अच्छा साहब बताएं क्या क्या खास है जो कि मटिया महल इलाके में चलती है? यहाँ जो चलती है, जो दिल्ली वाले हैं वो ये सिवैयाँ पसंद करते हैं। हाँ। और साथ में फेनी, ये दोनों मिक्स करते हैं। सहरी के अंदर खाई जाती है और ईद के लिए स्पेशली ये सिवैयाँ होती हैं। और जो दिल्ली के अंदर बाहर से आकर के लोग बसे हुए हैं, यूपी से या मध्य प्रदेश से, वो लोग ये बनारस की सिवैयाँ जो लगी हुई हैं सामने, बुना हुआ छत्ता, कच्चा छत्ता, उसकी छड़ है, तो ये लोग पसंद करते हैं। जैसे ये बनारस की फेनी है, जी, मशीन से बनती है। क्या बात है। ये हैंडमेड है। दिल्ली वालों को ये ज़्यादा पसंद आता है और बाहर से जो लोग आते हैं उनको ये अपना बनारस का माल ज़्यादा पसंद। रौनक बढ़ रही है? रौनक तो सर बिल्कुल इस बार रिकॉर्ड है कि इतनी भीड़ मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखी है जामा मस्जिद पे। और पहले रोजे से भीड़ है। और मज़ा ये है कि लोग सब धर्मों के लोग आकर के यहाँ खाना खा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, रात को 4-4 बजे तक घूम रहे हैं। तो एक अच्छा मैसेज जा रहा है सबके लिए। क्या नाम है आपका? मेरा नाम उमेश जावेद खान है जनाब। बहुत खूबसूरत बात कही है और ये बहुत अच्छा मैसेज आम भी होना चाहिए। और ये तमाम रौनकें जो हैं मटिया महल इलाके में देखी जा रही है।
तो नाज़रीन, बाजार गुलजार हैं और रमज़ान की रौनकें अपने शबाब पर हैं। मनाजिर हमने देखे, एक बार फिर स्टूडियो की जानिब रुख कर रहे हैं। नीलोफर हमारे साथ हैं। बताइए नीलोफर, सवाल क्या है आपका? नीलोफर, हमें सुन पा रही हैं? जी नीलोफर, फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं बहुत परेशान हूँ। मेरे शोहर है ना, तो हमको हमारे तरफ ज्यादा तवज्जो देते हैं और दूसरे औरत के चक्कर में पड़ गए। ठीक, मैं बहुत परेशान हूँ। मेरे 4 बच्चे। अल्लाह आपकी परेशानी दूर करे। नीलोफर, आपका सवाल हम तक पहुंच गया, थोड़ा सा इंतजार। निसार भाई, आप बताइए आपका सवाल क्या है? निसार भाई सुन पा रहे हैं? ऐसा लगता है निसार भाई से राब्ता नहीं। नीलोफर बहन का जो सवाल है, इनके शौहर के ताल्लुकात शायद दूसरी औरतों से हैं। परेशानी आपने देखी कि 4 बच्चे भी हैं, ऐसे में घर के अखराजात की जिम्मेदारी भी लगता है कि इनको उठाना पड़ता है। ख़ास तौर से जुमे के दिन, जुमे की नमाज के बाद सूरतुल जुमा 3 मरतबा पढ़ें और उसके बाद फिर बारगाह इलाही में दस्तबा दुआ हों, उनके हक़ में दुआ करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको तौफीक भी देगा और रुजू करके उनकी तरफ आएंगे। जी, कोई छोटा सा अगर अल्लाह ताला का नाम, जिससे कि दोनों या वाजिदो 41 मरतबा पढ़ें। या वाजिदो। हाँ, या वाजिदो। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। महफूज भाई का सवाल बहुत अहम है कि 20 लाख की तकरीबन माशाल्लाह उनकी 20 लाख रुपए मालियत की खेती इनके पास है। 2.5 लाख रुपए ट्रैक्टर पे फाइनेंस करवाए हैं, यानी वो कर्ज है इन पर। तो अब ज़कात किस तरह अदा करें? बहुत अहम सवाल है ये, इसलिए कि ज़कात की रकम जो होती है वो सोने चांदी या फिर नक़द रुक़ूमात पे होती है और या आम वाले तिजारत पे होती है। यहाँ पर उनके पास जो है वो ज़मीन से हासिल होने वाली रुक़ूमात है। वो रुक़ूमात अगर घर में साल अगर उन रुक़ूमात पर हौल गुजरता है तब तो उन रुक़ूमात पर ज़कात होगी, लेकिन अभी उनको फौरी तौर पर अगर वो रकम खेत से हासिल हुई है तो उस पर ज़कात नहीं होगी, इसलिए कि खेत से हासिल होने वाली जो चीज़ें होती हैं उस पर ऑलरेडी उश्र होता है खेती पर, तो वहाँ पर उस रकम में भी जो है उनको उश्र निकालना होगा, ज़कात नहीं। उश्र के अलग मसाइल है, ज़कात के अलग मसाइल है। जी, तो अगर इन्होंने उश्र निकाल दिया है तो फिर ज़कात नहीं। हाँ, तो उस रकम पे फिर ज़कात नहीं होगी, लेकिन वो रकम अब वो खेती से रकम आ गई, अब वो रकम माल की शक्ल में उसे उन्होंने कहीं पर फिक्स कर दिया या घर में जमा हो गई, अब उस रकम पर फिर साल गुजर गई, तो अब उस खेती से उसका ताल्लुक नहीं रहा उस रकम का। तो वो रकम एक तरह से मालियत बन गई, रुक़ूमात में शामिल हो गई, तो इस रकम पर फिर अलग ज़कात होगी। उश्र जो है पैदावार का 10वां हिस्सा है। जी, पैदावार का 10वां हिस्सा है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। शहनाज और महनाज थोड़ा सा इंतजार। पहले शहनाज साहब आपसे मुखातिब है, फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। और मौलाना साहब को भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी बाजी, ऐसा है कि मेरी बहन का केस चल रहा है, वो चाहती है कि उनका केस सुलह हो जाए, तो इसके लिए मौलाना साहब से दुआ की भी गुजारिश थी और कोई ऐसी दुआ बजाएं कि वो केस अपना खुद पे खुद वापस कर लें। और मेरा दूसरा सवाल है बाजी कि मेरे पास 25,000 रुपए कैश है और 1.5 तोले सोना है, तो ज़कात जो है किस पे वाजिब होगी, पैसे पे या सोने पे भी? 25,000 रुपए और 1.5 तोले सोना? 1.5 तोले सोना है। ठीक। और इसके अलावा और कुछ भी नहीं है, तो ज़कात पैसे पे वाजिब होगी या फिर सोने पे भी होगी बाजी? और थोड़ी दुआ करिए हमारे लिए भी मौलाना साहब से रमजान के अशरे में। इंशाल्लाह जरूर। महनाज साहब, आप बताइए आपका सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बाजी, मुझे ये पूछना है कि दरूद इब्राहिम और आयत करीमा और कुरान की। अस्सलाम वालेकुम। जी, आपने फरमाया दरूद इब्राहिमी आयत करीमा। दरूद इब्राहिम और आयत करीमा और छोटी छोटी कुरान की जो सूरतें हैं हम हैज के वक्त पढ़ सकते हैं? जी मौलाना साहब, क्या हुक्म है इनके बारे में? आयत करीमा का भी खास तौर पर ये जिक्र कर रही हैं। जिक्र के तौर पर इसको पढ़ा जा सकता है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक, जिक्र के तौर पर पढ़ा जा सकता है। और ऐसे वो भी जो आयतें हैं जो जिक्र के तौर पर इस्तेमाल होती हैं छोटी छोटी सी, उसको पढ़ा जा सकता है। जी, अब शहनाज साहबा ने जो सवाल है वो उनके केस से मुताल्लिक है और मौलाना साहब इंशाअल्लाह जब आप दुआ फरमाएंगे तो ये इनका मसला भी याद रखिएगा। सुलह हो जाए, दोनों के दरमियान मुआफ़क़त हो जाए, उसके लिए कोई दुआ बता दीजिए। दो आदमियों के दरमियान अगर इस तरह के अख्तलाफात हों, मौलाना मेरे ख्याल था कुछ बेहतर चीज़ें तो आप रहनुमाई फरमा दें इस पर, क्या है इसमें? या सुब्बू हो या कुद्दूस हो या गफूर हो या वदूद
اس کا وہ خاص طور سے ورد کریں. جی یا سبوح ہو یا قدوس ہو یا غفور ہو یا ودود. جی کتنی بار پڑھنی ہے یہ تمام چیزیں؟ اس کو 100 مرتبہ پڑھ لیا کریں. امید ہے کہ بہن آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا، اور اگر نہیں کیا ہوگا تو انشاءاللہ گزارش کریں گے کہ آپ کے مسئلے میں مولانا صاحب ایک بار پھر رہنمائی فرما دیں. ولی بھائی آپ سے مخاطب ہیں، فرمائیے سوال کیا ہے. ولی بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی میں سنگم حالہ ملا سے ولی محمد بات کرتا ہوں. میں زکوٰۃ کے بارے میں بولتا ہوں کہ زکوٰۃ اگر میرے پاس 2 لاکھ ہے. جی ولی بھائی ٹی وی کی آواز میوٹ کر دیجیے. اگر آپ کے پاس 2 لاکھ روپے ہیں تو پھر اس کو 1 سال میں زکوٰۃ مطلب کتنا دینا پڑتا ہے 1 لاکھ کو؟ ٹھیک ہے، آپ نے پہلے 2 لاکھ کہا، اب 1 لاکھ ہے. بہرحال جو بھی ہے انشاءاللہ 1 لاکھ میں مطلب کتنا زکوٰۃ کرتا ہے؟ اچھا 1 لاکھ پر کتنی ہوگی؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. راشد بھائی آپ بتائیے سوال کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ ہے کہ جو شادی کے بعد جیسے جو لڑکیاں عورتیں میکے جانے کی زیادہ ضد کرتی ہیں اور رہنا نہیں چاہتی ہیں کہ ہر وقت میکے غلط کرتی ہیں، غلط ان کا عمل ہے. انشاءاللہ مولانا صاحب ضرور بتائیں گے کہ اس عمل کو کس طرح اس میں اصلاح کی جائے. لیکن پہلے یہ جان لیتے ہیں کہ اگر کسی شخص کے پاس 2 لاکھ روپے ہے تو 1 لاکھ روپے پر زکوٰۃ کتنی ہے؟ تو اسی حساب سے پھر وہ 2 لاکھ کا حساب لگا لیں گے. جتنی رقم ہے اس کے 2.5% دینا، 2.5%. 1 لاکھ روپے اگر ہے تو اس پہ 2,500 روپے کی زکوٰۃ ہوگی. 2 لاکھ روپے اگر ہے تو اس پہ 5,000 روپے کی زکوٰۃ ہوگی. جی 1 لاکھ پر 2,500، 2 لاکھ پر 5,000 روپے. راشد بھائی آپ کا سوال بہت اہم ہے اور ہم چاہیں گے کہ اس پہ تفصیلی گفتگو ہو. اس سے پہلے ہم ناظرین کو ایک بار پھر مٹیا محل لے چلتے، لوٹ کر آئیں گے انشاءاللہ تو پھر آپ کا سوال ہوگا اور مولانا صاحب کی رہنمائی. تھوڑا سا انتظار. خوشبو تو خوش نصیبوں میں تقسیم ہو چکی، کچھ خوش خیال لوگ ابھی تک سفر میں ہیں. یا پھر وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا، مسئلہ پھول کا ہے، پھول کدھر جائے گا. لیکن کہتے ہیں کہ عشق اور مشک چھپائے نہیں چھپتا. اللہ سے محبت اگر آپ کو ہے تو چھپے گی نہیں، اور اگر آپ کو مشک کی اگر آپ نے خوشبو لگا لی ہے یا کوئی بھی عطر کی خوشبو لگا لی ہے تو وہ چھپائے نہیں چھپے گی. بات کریں اگر عید الفطر کی تو عید الفطر کی تیاری عطر کے بغیر بالکل ادھوری ہے، اور عطر لگانا، خوشبو لگانا سنت ہے. اور یہ سنت ادا کرنے کے لیے تمام اس وقت روزے دار عید کی تیاریوں میں مصروف ہیں اور اس میں اپنی تیاریوں میں عطر کو بھی شمار کر رہے ہیں. عطر بھی ایسا کہ وہ جو موسم کے اعتبار سے ہو. مثال کے طور پر خس ہے، گلاب ہے، سندل ہے، یہ گرمی کے ہیں. اور کیوڑے کی خوشبو بھی لگائی جاتی ہے، پسندیدہ خوشبو میں شمار ہوتی ہے. کون کون سی خوشبوئیں، کون کون سے عطر اس مرتبہ لوگ خرید رہے ہیں؟ چونکہ گرمی کا موسم ہے تو کس طرح کے عطر پسند کر رہے ہیں؟ زیادہ تر آج کل جو ہے پھولوں کی خوشبوئیں چل رہی ہیں، کیونکہ گرمی کے لحاظ سے پھولوں کی اچھی خوشبو رہتی ہے اور لانگ لاسٹنگ بھی رہتی ہے. اس ٹائم گلاب کا ہوا، موگرے کا ہوا، چمیلی کا ہوا، گیندے کا ہوا، اس طرح کی ساری اسمیلیں جو ہیں یہ زیادہ پسند کر رہی ہے اور یہی زیادہ بک رہی ہیں. اور جو روایتی خوشبو ہیں، خس ہے، سندل ہے، یہ اس طرح کی؟ ہاں یہ بھی چل رہی ہیں، یہ اپنے طریقے سے چل رہی ہیں، لیکن زیادہ تر جو ہے پھولوں کی یہ زیادہ اچھی چل رہی ہیں خوشبو. کیسی رونق ہے؟ رونق تو بھائی بس رمضانوں کی اچھی رونق ہے اور اس کے اندر خوشبو لگانا سنت ہے، تو بس وہی ہے کہ چل رہی ہیں خوشبوئیں. جو پرانے لگانے والے ہیں وہ لے رہے ہیں، لگا رہے ہیں. اور بالکل ایک خاص انداز ہوا کرتا تھا. قنوج سے لوگ آیا کرتے تھے، عطر فروش آتے تھے. ایک زمانہ تھا مٹیا محل علاقے کا ناظرین کہ یہاں پر قنوج سے باقاعدہ عطر فروش آیا کرتے تھے اور بڑی بڑی حویلیوں میں جایا کرتے تھے اور وہاں پر اپنے عطر پیش کیا کرتے تھے. وہ دور بدل گیا ہے. اب اتنے خوبصورت یہ جو ہے شو روم بن گئے ہیں اور شو روم میں وہی خوشبو آپ کو یہاں مل سکتی ہے. تو یہ عطر جو ہے عید کی تیاری کا خاص حصہ ہے. دیکھیے یہ انہوں نے خوشبو پسند کی ہے اور یہ تیاریوں کا سلسلہ جو ہے مٹیا محل میں اس وقت خاص طور پر چل رہا ہے. مٹیا محل کا اپنا ایک انداز رہا ہے، پرانی دلی کا اپنا ایک مزاج رہا ہے، اور وہ مزاج اپنے آپ میں نفاست لیے ہوئے ہے، نزاکت لیے ہوئے ہے اور پرانے زمانے کی تہذیب کو اپنے آپ میں سمیٹے ہوئے ہے. تو ناظرین عطر لگانا سنت بھی ہے، عید کی تیاری کا خاص حصہ بھی ہے، اور جب عید کا موقع ہوتا ہے تو پھر رسم دنیا بھی ہے، موقع بھی ہے اور دستور بھی ہے. ایک بار پھر کالرز کی جانب بڑھ رہے ہیں. نور جہاں صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. بتائیے نور جہاں صاحبہ سوال کیا ہے؟ السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. جی بہن. جی میرا سوال یہ ہے، جیسے ابھی یہ جاگنے کی رات ہے شب قدر،
तो इसमें हम नापाक हैं तो किस तरह जगह तस्बीह हाथ में लेकर जानमाज पढ़कर बैठकर पढ़ सकते हो, क्या पढ़ें? मतलब अफसोस है जाग नहीं पा रहे रात में नापाक की वजह से, तो वो जागे हैं और क्या पढ़े उसमें? इस सवाल पर जी दूसरा बता दीजिए। दूसरा सवाल ये है कि जो अपने चलते फिरते तौबा इस्तगफार पढ़ते हैं तो उसमें बिस्मिल्लाह पढ़ना क्या जरूरी है? तौबा तलब करने से पहले, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से पहले? हाँ, बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए या नहीं? और मेरा एक और सवाल है जी, बताइए तीसरा सवाल क्या है? तीसरा सवाल ये है मेरा, मतलब भूल गई, चलिए सोच कर बताइएगा। आज 2 सवाल शामिल कर रहे हैं और इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात का बहाना तलाश करते हैं। यहाँ इन्होंने कहा कि ख़वातीन जैसे अपने मखसूस अय्याम में, पहले भी सवाल लिया जा चुका है, इस मौजू पर बात हुई है, लेकिन उन्होंने कहा कि क्या जानिमाज बिछाकर उस पर बैठ सकते हैं, तस्बीह हाथ में लेकर कुछ औराद पढ़ सकते हैं, वज़ाइफ पढ़ सकते हैं? तो जानिमाज और तस्बीह के ताल्लुक से इनका जानना है और क्या पढ़ा जाए ये भी बता दीजिए। देखिए, सुफीदा एहतमाम होना चाहिए और उस बात पे जोर देते हैं कि ख़ास तौर से दुआ ही मांगना चाहिए, लेकिन इब्न रजब वगैरह जो फरमाते हैं कि और इस पर तमाम मुहद्दिसीन का इत्तेफाक है कि सिर्फ दुआ ही का एहतमाम ना हो, बल्कि ज़िक्र व अज़कार में सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, कलमे तय्यबा और इस्तिग़फ़ार की तस्बीहात और ख़ास तौर से दुआ जो अल्लाह की बारगाह में मांगना चाहिए। और रही बात तस्बीहात की कि तस्बीह हाथ में लेके पढ़ा जाए या मुसल्ला बिछा के बैठा जाए, इसमें कोई हरज नहीं, वैसे भी बैठ सकते हैं और मुसल्ला बिछा के बैठ सकते हैं। इस्तिग़फ़ार से पहले क्या हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ना जरूरी है? कोई जरूरी नहीं जी। 2 कॉलर्स और हैं और फिर राशिद भाई आपका सवाल हमारे पास महफूज है, बात जरूर करेंगे, लेकिन पहले शायदा साहबा का सवाल ले लेते हैं। बताइए बहन, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे ये एतकाफ के लिए बैठना है, उसमें पढ़ाई के लिए कौन कौन सी दुआएं होने चाहिए है, और जी किस टाइम से किस टाइम तक? 3 दिन का बैठना है मुझे। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। एक मुझे बेटे का सवाल पूछना है। हाँ। अपने बेटे के लिए जी। वो मेरा बेटा चला गया, मैं बहुत परेशान हूँ, अपनी बीवी के साथ में ही है, आता नहीं है, और मैं क्या करूँ बताओ? उसके लिए कोई दुआ, कोई खैर बताइएगा। वो लड़का कहाँ चला गया शायदा साहबा? उनने लड़की को भगा के शादी कर ली है और वो लड़की के साथ में ही रह रहा है और बहुत परेशान हूँ मैं इस कारण। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। नसरीन साहबा आप बताइए सवाल क्या है? नसरीन साहबा मैं सुन पा रही हैं? ऐसा लगता है बहन इंतजार नहीं कर सकी। एक छोटा सा वक्फा और दरकार है नाज़रीन, इस ब्रेक के बाद मिलते हैं। नाज़रीन ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। कई सवालात हैं तो इख्तिसार के साथ मौलाना साहब गुजारिश है इख्तिसार के साथ इनके तमाम सवालों के जवाब दे दें। एतकाफ 3 दिन का करना चाहती हैं, कब से वक्त शुरू हो, कब खत्म हो, इस दौरान क्या इबादत की जाए, क्या पढ़ा जाए? शाम के वक्त मगरिब से पहले वो एतकाफ में बैठ जाएं और इबादत तो वही जो मामूली की इबादत होती है, एतकाफ के लिए अलग से कोई इबादत नहीं होती। अलबत्ता यह है कि तब दुनियावी तमाम तर मसरूफियात से फारिग होती है, इसलिए कुरान करीम की तिलावत का एहतमाम ज़्यादा करें। जी। अब जैसे इन्होंने बताया कि इनका बेटा जो है वो शायद किसी लड़की के साथ घर से फरार हो गया है, शादी कर ली है, अब कोई ऐसी दुआ बताएं कि वो वापस अपनी माँ के पास आ जाए? उसके लिए इस्तिग़फ़ार भी करें और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की तस्बीह, एक तस्बीह मुकम्मल रोजाना पढ़ लें और या वाजिदो 41 मरतबा पढ़ते रहें। जी। कितने दिन तक? कम से कम 41 दिन तक पढ़ते रहें। जी। अब एक बहुत अहम सवाल है, महनाज साहिबा के 25,000 रुपए उनके पास है और 1.5 तोला सोना है, तो क्या इन पर ज़कात बनती है? जी बिल्कुल ज़कात बन जाएगी, इसलिए कि अगर 7.5 तोला सोना नहीं है तो 52.5 तोला चांदी का भी एतबार होगा। चूँकि पैसे भी है उनके पास, नक़द रक़ूमात है, तो दोनों की रकम का एतबार करते हुए ज़कात वाजिब होगी। और उन्होंने पूछा था कि किस पर होगी, सोने पर या पैसे पे, तो उनको ये खबर होनी चाहिए कि दोनों पे ज़कात होगी, दोनों की मालियत का तो होगा। और जो नक़द रकम है 25,000 वो है ही, और सोने की मालियत क्या है, इस मालियत को रकम के साथ मिला करके उसका 2.5% निकाल दें। सालार भाई का भी एक सवाल ज़कात से मुतालिक ये था कि कुछ लोग इसे अपना हक समझते हैं, यानी उनका इशारा जो गदागर होते हैं उनकी तरफ था, तो ऐसे लोगों को देने को तरजीह देनी चाहिए, या वो लोग जो तलब नहीं करते लेकिन वाकई तौर पर वो मुस्तहिक होते हैं, ज़बान हाल से शिकवा नहीं करते लेकिन ज़रूरत उन्हें बहुत होती है? जाहिर है ऐसे लोगों की भी तलाश होनी चाहिए जो तलब नहीं करते, पता नहीं होता कि ये मिस्कीन है या गरीब है, अपनी गुर्बत को, अपनी गैरत के
پر غیرت ان کی حاوی ہوتی ہے غربت پہ اور وہ اظہار نہیں کر پاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو خاص طور سے دینا چاہیے. لیکن جو لوگ اگر زبردستی مانگتے ہیں، جو پیشہ ور کچھ فقراء ہوتے ہیں، تو انہیں بھی مایوس نہیں کرنا چاہیے اور جھڑکنا نہیں چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی فقیر یا کوئی سائل اگر گھوڑے پر بھی سوار ہو کر کے آئے تو اسے دو. اس کا مطلب یہ کہ کوئی بھی فقیر جس حالت میں بھی آئے اس کی ظاہری حالت کو نہ دیکھیں، اسے جھڑکنا نہیں چاہیے، اسے نرمی اور شفقت کے ساتھ دے دینا چاہیے. ایک سوال اور ہے بہن کا کہ زکوٰۃ کی رقم جس کو بھی دی جائے تو کیا بتا کر دی جائے؟ نہیں، ضروری نہیں ہے کہ بتا کر کے دی جائے. اس سے یہ ہے کہ اس کے خود ہی کو بھی ٹھیس پہنچ سکتا ہے، اس لیے ضروری نہیں ہے بتانا. اپنے دل میں رکھیں کہ یہ زکوٰۃ کی رقم ہے. جی، بہن کے پیروں میں تکلیف ہے، جیسے ریحانہ صاحبہ نے بتایا کہ ایک تو بیمار ہیں وہ، ان کے پیروں میں تکلیف ہے، تو دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. یہاں کوئی وظیفہ بھی بتا دیجیے. اس کے لیے ایک تیل لے لیں، روغن برق آتا ہے، اس روغن برق میں 1000 مرتبہ یا سلامو پڑھ کر کے دم کر لیں جی، اور پھر اس کو استعمال کریں. جی. اب ایک بہت اہم مسئلہ ہے راشد بھائی کا. انہوں نے کہا کہ عموماً ایسا ہوتا ہے شادی کے بعد بیویوں کا چونکہ مائکے سے بڑا قریبی لگاؤ ہوتا ہے، وہ تعلق ابھی ماند نہیں پڑا ہوتا، تو بار بار وہ ضد کرتی ہیں مائکے جانے کا. تو اب شاید ہو سکتا ہے یہ ستائے ہوئے ہوں ان حالات کے، تو یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ ایسی ضد اسے پورا کرنا کس حد تک ضروری ہے، یا اگر بیوی کو سمجھائیں تو کس طرح اور کس انداز میں سمجھائیں؟ دیکھیے، یہ اصل ڈیپینڈ کرتا ہے کہ شادی کو کتنے ایام گزرے ہیں. جب نئی شادی ہوتی ہے تو اس وقت جو ہے نا بیوی کا بھی تالیف قلب ضروری ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ ایک اپنے پرانے گھر کو جہاں اس نے زندگی کے تقریباً 20 سال 22 سال گزارے اس کو چھوڑ کر کے ایک نئے گھر میں آتی ہے، تو ظاہر دل کہیں نہ کہیں معلق ہوتا ہے مکے کی طرف. تو ان کا خاطر اور خیال رکھتے ہوئے جانے دینا چاہیے زیادہ سے زیادہ شروعاتی دور میں. اس کے بعد پھر دھیرے دھیرے جو ہے وہ خود مانوس ہو جائیں گے سسرال سے تو رہنے لگیں گے. اور اگر نہ ہو تو یہ تعلق ہمیشہ برقرار رہے اور بار بار وہ کہیں، شادی کے کئی برس گزر جانے کے بعد بھی بار بار مائکے جانے کی ضد ہو، نہیں تو وائف کو بھی سوچنا چاہیے کہ بھائی ہمارا اب اصلی گھر منتقل ہو چکا ہے، اس لیے جو نیا گھر ہے اس کی طرف دل لگانے کی کوشش کرے. آج کل جو جھگڑے سامنے آ رہے ہیں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے مسائل ہوتے ہیں، ایسے میں والدین کا رول بھی بہت اہم ہوتا ہے. لڑکی کے والدین کا وہ کس طرح سمجھائے؟ نہیں، ہاں، لڑکی کے والدین کا بہت اہم رول ہوتا ہے. لڑکی کے والدین کو خاص طور سے اپنی بیٹی کی محبت میں آ کر کے جو ہے اس کی طرفداری نہیں کرنی چاہیے، بلکہ جو سچائی ہے، جو معاشرے کی ضرورت ہے، جو حقیقت ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو سمجھانا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ تمہارا اب اصلی گھر کون ہے. ہاں، شوہر کی تابعداری، فرما برداری، اطاعت یہ بھی ضروری ہے. تو یہ سب چیزیں جو جیسی تربیت، ذہن سازی والدین کی کا اس میں بہت اہم رول ہوتا ہے. بالکل بالکل. حسین بھائی فرمائیے، سوال کیا ہے؟ حسین بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ہلو جی، اپنا سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سہراب امن بول رہا ہوں، میں گنجنوارہ سے. میرا مولانا صاحب سے ایک سوال ہے. میں کافی ٹائم سے نماز پڑھ رہا ہوں، اس میں کچھ فائدہ نہیں ہو رہا ہے کہ دوسرے لوگوں نے بتایا کہ درگاہوں پہ جاؤ دعا کرو، تو ایسا ہو سکتا ہے کہ درگاہوں پہ جا کے دعا قبول ہو جائے گی ہماری؟ ٹھیک ہے، ایک کالر اور ہیں، اپنا نام بتائیے. حسین بھائی، تو سہراب صاحب کا سوال ہم نے لے لیا. اب آپ فون لائن پہ موجود اگر ہیں تو اپنا سوال بتائیے. ایسا لگتا ہے ان سے رابطہ نہیں رہا ہمارا. بھائی کا سوال آپ نے سنا، کیا کہیں گے؟ دیکھیے، نماز تو نہیں پڑھنا ہی پڑھنا ہے، نماز فرائض میں سے ہے. رہی بات درگاہ یا وہاں سے جا کر کے مانگنے کی، تو میرا تو مشورہ یہ کہ خدا سے مانگ لے، جو مانگنا ہو ایک بار. یہی وہ در ہے جہاں آبرو نہیں جاتی. یہاں وہاں سے مانگنے سے بہتر یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں رویا جائے گی، گڑایا جائے، اور وہی ہمارا معبود و مسجود ہے، اور وہی ہمارا مشکل کشا اور حاجت روا ہے، اسی سے مانگنا چاہیے. بالکل. اور جب بھی طلب کیا جاتا ہے تو اللہ کے حوالے سے، اللہ کے وسیلے سے ہی مانگا جاتا ہے. افروز بھائی بتائیے، سوال کیا ہے؟ افروز ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جی جی، اپنا سوال بتائیے. میرا سوال یہ ہے کہ آپ لوگ جو دعا کرتے ہیں وہ جی ہلو ٹی وی کی آواز میوٹ کیجیے. افروز صاحبہ، دعا کے بارے میں آپ کیا کہہ رہی تھیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں جیسے آپ لوگ دعا کرتے ہیں تو وہ سب کے لیے مطلب دعا کیجیے، جو دیکھ رہے ہیں اور جو لوگ دیکھ رہے ہیں جو سن رہے ہیں اور مطلب جو کال نہیں کرتے آپ کے پاس، سب کے لیے دعا کیجیے. جو دیکھ رہے ہیں آپ کو، آپ کا پروگرام سن رہے ہیں، سب کے لیے دعا کیجیے. انشاءاللہ اسی حوالے سے دعا ہوگی. ویسے بھی یہی حوالہ رہتا ہے. فرمائیے زرین صاحبہ، آپ کا سوال کیا ہے؟ زرین ہمیں سن پا رہی ہیں؟
अस्सलाम वालेकुम। हाँ चलिए, वालेकुम अस्सलाम। थोड़ा सा इंतजार आपने कर लिया, अच्छा है। बताइए सवाल क्या है। जरीन टीवी की आवाज म्यूट कीजिए। जब तक आपका टीवी का वॉल्यूम हाई रहेगा हम कुछ नहीं सुन पाएंगे। म्यूट कीजिए आवाज और उसके बाद अपना सवाल बताइए। जरीन साहबा, हम माजरत खां हैं क्योंकि वक्त दुआ है, तो नाज़रीन से यही कहना चाहेंगे कि इज्तिमाई दुआ होने को है। आप भी अपने हाथ उठाएं, झोली फैलाएं, अल्लाह ताला से तलब करें। मौलाना साहब के साथ आप भी जो है वो दुआओं में शामिल हों, आमीन कहते हुए। और जैसा कि बहन ने कहा कि देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए, सबके लिए दुआ करें, तो इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि आपकी दुआओं में ये तमाम लोग शामिल रहेंगे। आगाज कीजिए मौलाना साहब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। या वासिअल फ़ज़्ल इग़फ़िर ली, या वासिअल फ़ज़्ल इग़फ़िर ली, या वासिअल फ़ज़्ल इग़फ़िर ली। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार वअदखिलना जन्नत मअल अबरार। या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार रब्बि इग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। रब्बि इग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। रब्बि इग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, ऐ अल्लाह हमारी ख़ताओं को, लग़ज़िशों को दरगुज़र फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों के सय्यात को हसनात से मुबद्दल फरमा। ऐ अल्लाह वो गुनाह जो दिन के उजाले में, रात की तारीकी में, अल्लाह सबको माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह तो गफ़्फ़ार व सत्तार है। ऐ अल्लाह तो हमारे गुनाहों को माफ़ करने वाला है, गुनाहों पर पर्दा पोशी करने वाला है। ऐ अल्लाह तेरी ज़ात बड़ी करीम है। ऐ अल्लाह हम लोग बड़े गुनहगार हैं। ऐ अल्लाह हम लोग बड़े गुनहगार हैं, फिर भी तेरे महबूब की उम्मती हैं। ऐ अल्लाह अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तफ़ैल में हम लोगों के गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों के सय्यात को हसनात से मुबद्दल फरमा। ऐ अल्लाह रमज़ान शरीफ में जो भी हम लोगों ने नेकियां की हैं, तरावीह की नमाज़ें पढ़ी हैं, ऐ अल्लाह कुरान शरीफ की तिलावत किया है, ऐ अल्लाह इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ अल्लाह इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ अल्लाह आलमीन जी सलाम के हवाले से जो भी हमारे नाज़रीन हैं, सामईन हैं और तमाम मोमिन व मोमिनात हैं जिन लोगों ने हमें दुआओं के लिए कहा है, ऐ अल्लाह दुआओं की फरमाइश की है, ऐ अल्लाह उन तमाम लोगों के जायज़ तमन्नाओं को, ऐ अल्लाह जायज़ हाजतों को, दिली मुरादों को पूरा फरमा। ऐ अल्लाह जिन लोगों ने बीमारियों से शिफा के लिए कहा है, ऐ अल्लाह उन तमाम लोगों को शिफाए कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिर्रा अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, उनके दर्जात को बुलंद फरमा, जन्नतुल फ़िरदौस में आला मक़ाम अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों को रिज़्क़ हलाल वासिअ नसीब फरमा। ऐ अल्लाह रिज़्क़ हराम से बचने की तौफ़ीक़ मरहमत फरमा। ऐ अल्लाह अपना फ़ज़ल व करम नाज़िल फरमा, अपनी रहमत ख़ासा नाज़िल फरमा। जो अय्याम रमज़ान शरीफ के बाक़ी रह गए हैं, इलाहुल आलमीन उसकी हमें क़द्र करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। इलाहुल आलमीन हमारी जो ज़ी सलाम की जो टीम है, अल्लाह जिसमें खिदमत अंजाम दे रहे हैं, अल्लाह उनकी भी जो भी जायज़ तमन्नाएँ हैं, दिली मुरादें हैं, अल्लाह उसको अपने बारगाह आली में उसको कबूल व मकबूल फरमा। अल्लाह महज़ अपने फ़ज़ल व करम से और अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तफ़ैल में हम लोगों की दुआओं को कबूल फरमा। व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाह ताला इन दुआओं को शरफ़ कबूलियत अता करे। मौलाना साहब जज़ाकुमुल्लाह अल्फ़ खैर। अल्लाह ताला आप सबको बेहिसाब अजर सवाब दे। और आप लोगों की तशरीफ़ आवरी के लिए आपको शुक्रिया अदा करना चाहते हैं तमाम नाज़रीन की तरफ से कि अपना कीमती वक्त इनायत किया। रमज़ान मुबारक के इस आखिरी अशरे में जहाँ मसरूफ़ियतें बहुत होती हैं, जहाँ इबादत बेहिसाब होती हैं, आपने अपना कीमती वक्त नाज़रीन के लिए निकाला। एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया।